أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي كريم. سبحان الله. تمام حمد و ثنا تعریف اللہ دی ذات پاک لائے جے کو مالک و خالق ثنا جے لائق جن جو شان بے مثل بے مثال شان میں کو شریک نہ ہے اکیلی ذات اللہ جو نہ صلاح کارا نہ مشیرا نہ وزیرا ساری کائنات اللہ جی محتاج اللہ کہن جو محتاج نہ ہے وہ بے نیاز ذات انہی جو ملک کا انہی جی مخلوق کا وہی مالک کا وہی خالق کا وہی معبود وہی مقصود جے اللہ پانجی قدرت سان ساری کائنات کے کن جی امر سان پیدا فرمایا الحمدللہ سب تعریف اللہ جی ان وقت جی حالات کا ہر مسلمان بخوبی واقف اڑے دور میں ہی اللہ جی وعدان جو عقیدو جو کو نصیب و سن جماعت کے سبحان اللہ جن دل میں عشق نبی آ جن جی دل محبوب جی محبت سان آباد آ انہی دل میں توحید و چراغ آ بے شمار صلات و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخوار نبی غیبدان نبی جی ذات پاک جے متھاں جے پیارے حبیبن کریمن جی آمن تشریف جو احسان اللہ تعالی مومنن جے متھاں فرمائے تمام دل خوش آ وری خوشی حاصل کی آ ایک تو دہاڑو تاریخ باری رب الاول سرکار مدینہ جی آمن تشریف جو دہاڑو آ بیو تو صبح کھا وٹھی اللہ پاک اماں کے اڑی محفل میں شریک کیو جے محفل میں اماں شریک تھی ہلندے ہلندے ذکر جا نارا بلند ہا صلاۃ و سلام ہو گلی گلی میں محبوب جی سنا تعریف کی نعت خان تمام پیارے انداز میں نعت چوندا پہ رہا کافی وقت گزری ہوا ہے اماں جے جلوس میں
هي اهاج مثا مالك جو كرما مالك جي غرا پك جانو تو خدا جي رحمت تها سائے تها خدا جي رحمت سبحان الله آمين انہیں الفاظن جو کلام اللہ شاہدہ جو بیان اکتے حدیث ہندو اے اوہو وقتا سرکار جو فرمان سے کسی سمجھوں تھا تجین مالکن فرمائیو اوہو وقت اچی رہو آئے ایلے وقت میں دین جو کم ایڈو گرانا یہ ہتھ میں ٹانڈو کھن اج اڑے وقت میں تہاں اصل مقصد دین جو کو تہاں کے خدا عطا کیو صبح کھاں وٹھی ہلندے ہلندے گھمدے گھمدے بازار میں چونکر میں ذکر جا نہ رہا صلاۃ و سلام جا نہ رہا درگاہ تے پتو کافی دوستن سا فقیر ملاقات کئی بھاکر پائے ماں انہوں کے مبارک دنی وری انہی خان باج آہاں واپس تھی ان محفل میں شریف سے آئے ہو آہاں کے کا تھکاوٹ کانے کا پریشانی کانے کا ان محفل جے صدقے فقیر دشی رہے ہو آئے تاں سبنی جا چہرہ عشق نبی میں چمکی رہا ہے سبحان اللہ سو تو انہیں سرکار جی ولادت جو مہینہ آمن جو مہینہ تصدیق جو مہینہ جی یہ ذات دنیا میں قرب جو قدم نہ فرمائے ہاں اللہ تعالیٰ کائنات کے پیدا نہ کرے انہی ماں پتو پہ ہو اساں جو نبی اللہ جو دادلو پیارو ایک رب سائیں پانجے طرفاں اختیار نہیں کائنات میں موک لیو یہ کوئی یتیمن جو یار بے واہن جی واہ لدن کے دھن جو دھنار آمنہ جو لال انہوں نے سکھ میں خاص قمبر دے شہر ماں باقی کافی جماعت لارکانے ہواں کھوٹیا خان کا جو بھر جی آئے پرے پرے خان سوارن تے کے وجہ کو ٹھن جا پیادل ہلندے ہلندے شریف تھی محفل میں شریف سے آہن اج آہاں کے اللہ پاک او ہند نصیب کیوا کلے تھے میدان میں جتن سمانو گھمندہا اج یہ سمجھو رب جی رحمت نزول تھی رہے ہو سبحان سبحان ہر سال یہ موقع تھیندہ رہندہ پر اج کو کرم اور ہے اج کو کرم اور آیا عاشقاں جو اکھیوں عشق نبی میں آلیوں آہن عاشقاں جی دل محبت میں تڑپی رہی آہے عاشقاں جی دل میں سکھ جو ولولو آہے انہوں نے قلبن میں قرارا محبتا جہن جے کرے وہ سکھ وہ محبت ان جی روشنی اواں جے چہرن تے پچی رہی سبحان اللہ سبحان ای چاہے قبولت جی نشانی دعویٰ جو دلیل ہندو آ ہی رب جی قبولت جو دلیل آہے جے کو ہمیں قرار آ صبح کھاں وٹھی ہلندا رہو تا آخری وقت اہاں کے محفل میں ویہن نصیب تھی آئے جگہ جی سوڑھائی کرے کافی دوست پاسن ساں پرے بیٹھا ہیں
جو وہن جی پوری جگہ نہ ہے یہ سب سرکار جی نظر آہے جی نظر ہی ہو کم کیوں آہے ہر سال یہ جلسہ جلوس تھیندا ہا پر آن پان سمجھو تھا ہر ایک سمجھے تو پانجو سمجھے تو پرائیو سمجھے تو تو آج یہ محفل کا نرالی محفل کمبر جو شہر ایک انقلابی شہر اج رب کریم پانجے فضل سان پانجے کرم سان ہر برائی کے دور کرے اللہ سائیں جلال ہو تہاں جے سینن میں سکھ پیدا کرے یہ سمجھو تے جیے گرمی دے موسم میں سنی سنی بوند پوندی آ دنوں ٹھردی ہن اج بھی عشق جی محبت جی وہ بوند برسی رہی ہے اج اساں جا قلب ٹھری رہا سبحان حیات تے بھروسہ نہ ہے ان وقت کے یاد کندو اجو کے محفل کے سب کو یاد کرو بھلی کو پوئتے پہلے ہو جائے پر حق اظہار رہا حق اظہار رہا صبح جو سج ابھرند ہوا ہے وہ روشنی انہیں کو لکائے نصب ہوا ہے اجو کے کہا حق جی روشنی مالک جی کرم ساں ان میدان میں ابھری رہی آہے سبحان اللہ انہیں جو چھا بیان کرے چھا کہوں کو بھی پانچی طاقت ہلائے ان روشنی کے بند کرے بند نہ کرے سکندو یہ کا روشنی اللہ پاک ہے میدان میں ان میدان میں برس آئے رہی آئے امیدہ جہ حیاتی زندگی رہی تو وری بھی آئیں دے سال ایک ملاقات ہوں آمین اللہ حیاتی زندگی ہی مہینوں رب الاول جو مہینوں انہی کھاں بعد یا اگلے جکائے مہینہ تھی گزریا یہ سب مہینہ ہنے مہینہ جے سب کے آیا یا ذات نہ اچے ہاں نہ محرم ہو جے ہاں نہ سفر ہو جے ہاں نہ ذوالقعد ہو جے ہاں نہ ذوالحج ہو جے ہاں مطلب آتا کو مہینو ہی نہیں کو سال ہی نہ ہو جے ہاں چھوڑ عیسیٰ علیہ السلام کا بعد 570 سال کو پیغمبر دنیا تے نہ آئے سجی دنیا میں کفر ہی کفر ہو اڑے وقت میں سرکار کے اللہ تعالی موکلے تھے جن جی آمن جی خوشی ہر پیغمبر پانچ امت کے کرائی میثاق وارے وقت میں جو کو اللہ تعالی وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ ہر پیغمبر جے روح کھوں وعدہ ہو تو وائد ہو تو جے کرے مجھو محبوب اہاں جے وقت میں اچے اہاں جے سر تے نبوت جو تاج رکھاں اہاں کی کتاب عطا کیاں اہاں پان تے کلمہ پڑھایو اڑے وقت میں مجھو آخری نبی محمد مصطفیٰ اچے تپو پان تے کلمہ نہ پڑھجو لتو من النبی انہی ذات ایمان آنے سبحان اللہ سبحان وَلَا تَنَصَرُنَّهُ انہی جی مدد کجو جہیں پاسے حکم کرے انکار نہ کجو وَإِذَا أَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي یو خبر اقرار کیو یو وزنی بار کیو خدا تو فرمائے عرض کیوں
قالوا اقررنا مجا اللہ سا اقرار کیو ہے اجو اے نبی متھا ایمان آنیندا سے انہی تے کلمہ پڑھدا سے پانی امت کے انہی دے موکلیندا سے ایو اساں جو اگوان پیشوا ہوندو اقرار کر چکا خدا فرمایا تہانے قال فشهدوا حکم تھو تہانے سبھی ہت میں تے شاہد تھو سبھی ہت میں تے شاہد تھو کترا ارواح مول صاحب 23,999 پیارے محمد مصطفیٰ تے کلمے بھرن دی انہیں نہ ہو تو خدا کے کا جان نہیں تے انہیں دے وقت میں ماں نبی موکلا یا نہ موکلا یوں وائے تو اللہ پاک انہی اللہ ورتو تو مجھے پیارے محمد شان اول بیاتا آخر بیا سبحان اللہ سبحان اللہ جی مجھے سائن کری خوش قسمت امت امت آئے ہانے سب روح حکمے تے شاہد تھیا یہ تو ماں تے شاہد ماں تو تے شاہد وہن تے شاہد وہن تے شاہد خدا فرمائے ہانے کیوں انہا بھی شرطا وانا ما کم من شاہدین سبحان اللہ ماں بھی تہاں سا گد شاہد جی تہاں شاہد آئے تو ماں بھی تہاں سا گد شاہد آئے ماں جی یہاں گواہی آئے لتو من النبی جکو حکم ماں تہاں کے فرمائے ہو تمہیں اقرار کو تاں شاہد جو ماں بھی ماں جی ماں جی بھی ہائی شاہد دیا ہے اگتے حلی خدا ایک در کو دنو فمن تب اللہ بعد ذالک فاولائک ام الفاسقون انہی فاسق ما مراد کفرا یہ کرے ہنے پجانا کولا پھریو فاسق سیدو انہیں کفر کیوں یہ انبیاء علیہ السلام کے در کو آ متا مجھے حبیب شان کا تھوڑی نظر پھیرو متا کھٹ کھٹو دل میں پیدا کرو تا فاسق سی ویندو انبیاء علیہ السلام کے ایدو در کو آ حالانکہ نہ ہو یوں نہیں خدا کہو پریشان اظہار تو جو کو جی بس بدھا رہا ہوں وہ جو کہ ہن وقت میں کو مٹن کو نبی کھا ہی دل کے پیرے انہی لا چاہ سدا ہے شک بلائیو سدا ہے الحمدللہ اللہ پاک کہاں کہ انہی سزا کا پاک کیوں آئے آمین آزاد کیوں آئے آمین اج تہاں نبی جے عشق میں نبی جی محبت میں کلمے واری تارا ذکر واری تارا صلاۃ و سلاما حق جا نارا ہلندے ہلندے ان حق جی محفل میں شامل تھیا ہو جیکا محفل ایمانی نورانی روحانی قرآنی محفل اہاں جو ایمان کامل آئے حضور نارا تکبیر نارا رسالت نارا تحقیر نارا حاجی ویسے ویسے بھولا بھولا اللہ تعالیٰ فرماتا مختصر وقت کل نبی علیہ السلام کے حرمت مجا حبیب تو فرما ہی مجھو پیغام تو پہنچا نبی سائیں ہو پیغام نہ پہنچائے تاج تیئے ہو پیغام بے کو نہ پہنچائے کل فرمائے قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا مجھے فضل مجھے رحمت
خوشی کرو خوش دن بھوجے چھو هو خير مما يجمعون باقی جے کے تہاں جو خوشیوں آئیں جے کو تہاں گر کے تھا پیا مال ملکت دنیا دولت زرو زیور ہتاں جو خوشوں آخرت جو خوشوں انہیں سبنی کا یہ خوشی ودھی کا ہے سوچا بعض بندن نے خوشی کے معلوم کرے گا سمجھو آئے گھٹ کرے سمجھو آئے پر جے کو بھی تہاں گھڑ کو تھا جے کار خوشی تہاں حاصل کو تھا کیڑی طرح بھی مکھ یاد کندے ذکر کندے بھی گالی کندے نیکی کندے واپس یہ تو جے کے بندہ انہیں خوشی کو محروم ہن واللہ قیامت جے دہارے ان میں کہا کا خوشی نہ ہوندی غم بھی غم ہوندو بلتی غم ہی دی اجو اللہ جے فضل سان جن جے سینے میں عشق رسولہ اوے مرکی رہے ہیں جن جے سینوں کریم جی عشق خالیہ زدہ حسدہ انادہ واللہ وہ کرکی رہے ہیں ارے ہانے میں کرکندہ سکرات میں کرکندہ قبر میں کرکندہ قیامت میں کرکندہ تو سکرات میں مرکندے قبر میں مرکندے تو آخر میں تجھے مرکی مرک بار اللہ بلوار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد یاسین کی آمد تاہا کی آمد مرشد کی آمد سبحان اللہ گور بلند گور بلند سورہ صلاۃ شکر ہانے ہن آیت میں رگو رحمت و فضل وزا سان مانی گال کے نکھے ہانے پچھوں تھا کلام اللہ کھوں تو مجھا اللہ اے کلام خدا جا قرآن ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شہرین تو مدینہ والے سائیں تے نازل سیوں تو ہر شے کی روشنی سان کل شے کی روشنی سان بیان کرے تو پیو اج بس ہن کے کھولے بدھا تے فضل شاہ تے رحمت شاہ واسانا ودی خوش سبحان اللہ وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما سبحان اللہ جے کو تو نہ جانندے ہیں جن جو تو کے علم نہ ہو اسا وہ تو کے سب جان ہے چلے سب جان ہے چلے وکان فضل اللہ علیک عظیما او مجا دلبر نبی تجھے متا ما اللہ جو عظیم فضل ہے پتو پیو سرکار مدینہ کے اللہ سائیں اترو تنو جن شے جی خبر نہیں انہیں کا دل بر با خبر ہزار کو ہی لا کرے ان آد کو جن چھدا لسمندو جے کرے چوندو تو ہی خبر نہ ہے تو خدا چوندو تو یہ خبر بے آہے قرآن تجھے مسام مجھو عظیم فضلا ہانے سرکار خدا جو فضلا اساتے خدا جو فضلا نبی جی آمن جے کرے اچھا رحمت تے کل بفضل اللہ ہو برحمت ہی فل یفرہو او مومنہو خوشی کہو اما خوش تھو اجو خوشی کہو تھا نا مبارک مبارک سبحان اللہ سبحان اللہ کلمے جو آواز آئے
اچو رحمت تے اللہ تعالی فرمائے تو پیو وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اللہ الحمدللہ رب العالمین سب تعریف اللہ جو جو اللہ عالمین جو رب اساں جو نبی عالمین دی رحمتا جاتے خدا جی ربوبتا اوتے دلبر دی رحمتا ہے تے محبوب سائیں رحمت تھی آیو رحمت تے وڈی خوشی کدے وڈی خوشی کدے وڈی خوشی کدے خدا فرمایو تے مجھے فضل مجھے رحمت تے فل یفرحو سبحان اللہ سبحان اللہ چون تھا ای بے فائدی خوشی آ اجائی خوشی آ ارے چندرا ہن قوم تے بھی خوشی آئے کان کا تو جے ارادے کے قرآن رد کرے چھنے تو ٹھکرائے چھنے تو چھو ہوا خیر مما یجمعون جو تو گڑ کرے جہنی تو گئے خوشی حاصل تھے دین جی دنیا جی مال جی ذر جی ذرور جی عطا جی تنے کارے نوٹ جی یا سب خوشی گھٹیا ہے نبی جی عام جی خوشی سمن کا مدھے آئے کیڑو کرما ہے بعد میں کرنا کدا بنی جہان جی وجہ سائی بنی جہان جی خوشی ایک طرف اجو کی خوشی اگا ودیک بالا بالا چو بالا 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 ہت کھلی تو بالا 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 سبحان اللہ دلوں کرن تو نا ہت کھلو تو مال ہائے ہائے اج نہ تھرن تے کدی تھرن بجا سائی خدا جو قسم جو وقت اوہاں کے خدا نصیب کیو ماں تہاں تو صدقے بنیاں تہاں جا پاک ارادہ باہر شہرن جا مانوں کمبرن جا مانوں اللہ اللہ کافی عرصے میں جو یہ پند کرے شہر میں چکر لگائے صلاۃ و سلام جا نعرہ خدا جے ذکر جا نعرہ ہندا پہ آیا چھا وا سرزمین جو چھان ہندو جاتے عاشق جو قلم پہنچے تھو پیو وہ زمین پاک سے تھی پئی وری کو پلیت کرے سے کرے سے اللہ اللہ خدا جو قسم تہاں تا پاک ہو پر کلمے پڑھن وارن عاشق صلاۃ و سلام جے پڑھن وارن جا اج مولا کریم ان دہار جے محاب قدم بھی پاک سبحان اللہ سبحان اللہ تو چاہے اللہ جے فرشتن خوشی کیا کیونکہ پیارے میں پیارا دوست وقت جو حاکم وقت جو نواب سردار اچھے تو کہیں شہر میں شہر وار اتفاق کرے انہیں شہر کے چھا سنگار انسان انہیں گھٹن جو شان سنگارا ہے پر جہ مہینے میں جہ وقت میں رسول اللہ جی آمدا جو کو اللہ جو رسولا اللہ جو پیارو نبیا ہر پیغمبر خدا جی رضا طلبی اللہ نبی جی رضا طلبی انہی ماں نبی سے خدا سا شریک نہ ہے خدا لا شریک خدا نبی جو خدا ہے نبی جو خالق نبی علیہ السلام کو خدا پیدا کیوا ہے نبی خدا جی دیکھو فاذا قضى امرا فانما له كن فيكون جن جو کریم ارادو کندو پیدا کر جو کن ہی فیکون وا تھی پوندیا ای تت سا خوری عرش مولا تی جک سنگار رہا ملاکر میں خوشی ہوئیوں ملاکر میں صلات ہی ملاکر میں سلام ہو اللہ اللہ یا جک سنگار واری رونہ کہیں اللہ پاک جہالا ملگا خدا انہی اللہ بھی فرمت کل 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 یہ سنگار تت سراخار یہ عرش مولا دی تھی پیو
مولا کریم کائنات کے سنگارے تو کہ سنگاروں کو نفرت ارے کریں تو نہ تو پر کرنا وارن تے نفرت کریں تو یہ تو کہ سنگار کو نفرت تو کہ نبی جی آمد کو نفرت یہ نبی جی آمد کو نفرت شان کو نفرت الحمدللہ نے بند رکھے نبی جی سنگار سا محبت نبی جی آمد سا محبت نبی جی شان سا محبت نبی جی مان سا محبت اللہ اللہ نبی جی نام سا محبت نبی جی اولاد سا آل سا محبت بالکل جو مجھے پوے ختم دے لکھ اچھا میرے دکھو ہے پر یہ جماعت صبر واری آ کاتھے بھی جماعت شر نہ کیو جی مجھا سائیں یہ جے کہ ملکن میں فساد فتنہ ماہو مارن کا حلندے ایڑیوں بھی گھریوں گالیوں ان جماعت میں نہ ہے نائب ان جماعت میں نہ ہے اوہ ان جماعت میں ان عاشقن جس رگو ہے نا پر سجی کائنات میں کئی ایرہ عاشقن کرن جی تعداد میں پدمن جی تعداد میں اربن خون گھنائی گھنائن چو ان جی دل میں محبت رسولہ جن جی سینے میں محبت رسولہ وہ دل انہی بوزکا خالیا انہی دل میں عشق جی ناٹا دیکھے چھے وہ توہی جو چرا سہار آئی سمجھ میں بات ماں تقریر کون تھو کیا ماں آمن تے گل آیا تھو تو نبی علیہ السلام جی آمن جی جو خوشی آ اساں چھا خوشی کیا اساں دبو بھی مانی کھانا وارا پر وہ بھی خوشی ہے خوشی آیا جو سائیں جی سکہ میں ماں بیکار جی سکھ میں نہ دلبر جی سکھ میں یا سکھ سونے بلال کو پچھو ان پڑھو ذات جو حبشی شکل جو تمام سادو زبان جو پاتو جن سرکار جی خدمت میں حاضر ہوتے نبی علیہ السلام کلمہ شریف جی تلقین فرمائی بلال کریم رکھا کلمہ بدھی دل تے رکھو پکو کرے کچھ وقت خدمت میں رہی اجازت کو کرے تھے فرماتا بلال انہی کلمہ کی اظہار نہ کجے بلال منجی کو سرکار کلمہ سے خیر بتہاں اسلام تہاں جے ہتھ تے آندم توبہ کم کفر کھاں مجا محبوب تو کھل سی دیدار کرے مکہ اصحابن اصحابین شرف حاصل تھو چھو کلمے کے لکایا چھا گالا فرمایتا کفر جو زورا کلموں پسندے متا کو دوب دے تو کھل تکلیف بچائے ماں صحیح نہ سکا ماں صحیح نہ سکا آنے ہی حکم جو بلال کے سائیں فرمائے تھے بلال رسول اللہ کا موقع لائے تھے عاشقوں پہنجے محبوب کا موقع لائے انہی وقت چھا حالت ہو لیا چلے خدا سچو عشق لیا چھا حالت ہو لیا جنہیں بلال سائیں کا موقع لائے تھے اکھر ماں پانی وہے تھے زارو زار روئے تھے سرکا بھریندے لیکن بیارس آزان جو سازان جو سرکا بھریندے حت نبی جا چمندے عدب سام باہم بدھندے پوئیں پیر تو پوئیں پیر تو لے تب متا سرکار کے پوٹی ریاں متا بید من شمار تھا ارے آنا پڑھو کچھ نہ جانے بے خبر بہراری جو شکل جو سادو حبشی قوم جو اللہ اللہ ہتھن تے مر چڑھی پیا کپڑا میرا لگا پیا پیرے اگھاڑے آئے پر ادب انہیں کلمے جے وسیرے ایرہو اچھی ہو جو سرکار دے موہ کرے پوئے تھے ہلے تو
تمتان سرکار جی بے ادبی لا ادب لو لا ایمان لو لا توحید لا توحید لو جی بس ادب نہ ہے ایمان نہ ہے ایمان نہ ہے توحید نہ ہے توحید جو مقصد کریم جو ادب کریمن جو ادب کریمن دی محبت کریمن جو پیار کریمن سا سکر تو سرکار مدینہ اللہ جی ہے کرا جو دلیل برہان تھی آیا دلیل جے کرے صحیح آئے ماں جے دکھے دیکھاری اندے تھے مجھو دلیل دعویٰ جو خود سرد دلیل میں کا چکا کانے کو نقص کونے دعویٰ تو یہ حق میں تھی اندی سمجھمی اندی پر دلیل میں کو نقص کا اگے پو کہایا تو جی دعویٰ حق میں نہ تھی اندی تجے کہ توہی جی دعویٰ کن تھا اللہ حقا اساں جب ایمانا اللہ واحدا اساں جب ایمانا اللہ وحدہ لا شریکا اساں جب ایمانا اللہ بے مثل بے مثالا اساں جب ایمانا پر ایمان کامل تڑیا ہے جب عشق نبی سینے میں دلیل میں کھوٹیا نلتے ٹکا ٹھائیں تو کارا دلیل میں کھوٹیا یہ ٹکا بیکار ہن یہ ٹکو نر دینا یہ دل کے ٹکو ہے دیکھا وجو ارے سب کو نمازو پڑھے تو مولی صاحب عالم پیر فقیر کہ ٹکو آہی کون کو ہسکالی نر گسائے گسائے تدے تے لائے تمام بزرگ ہاں ارے بزرگ ظاہر تے نہوں دعا دل تے ہوں دعا ارادے تے ہوں دعا بزرگ جو مو شوم نہ ہوں دعا سخی نہ ہوں دعا بزرگ جو مو میں گھنج نہ ہوں دعا بزرگ مرکن دے مرکن دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حالی سخی مرشد حسین مٹھونا یہ کلا کلا بزرگ جا حالا گاڑی الٹی پیوں مرد مری آ جن جو کھائیں نے تن کے کھڑو دے اگوا کر دے ہاں انہاں دے گھر میں گھر کھائیں بھی نمک حرام نمک مر ہے یہ نمک مردار ہیں یہ نمک مردار ہیں جن جو نمک کھان انہی سامنے بھلی کو کہیں بے ملک میں ڈگریوں امتحان جو پاس کرے وڈو فاضل عالم تھے کچھ بھی نہ ہے کچھ بھی نہ ہے کچھ بھی نہ ہے جے ہے آہے تا سب کچھ آہے ہاں میں کسی سے نہیں ڈرتا ہوں میں اللہ سے ڈرتا ہوں فقیر کو نبی کا در کافی ہے میں اپنا سر کو جھکایا ہے محمد مصطفیٰ کے در پر جھکایا ہے میں کسی کا پابند نہ ہوں میرا نام تو غلام حسین ہے میں اپنے سید الشہداء عالی مقام امام حسین کا غلام ہوں غلام ہوں کہو ہم بھی غلام ہوں غلام ہوں حسین کے غلام ہوں ہاں دعا تو گھرا ہائے ہائے بلال سائیں سائیں بلال ہانے حضور کو موکل ائے تھورو انت جو ہو تو مچھی ہی مکے دے مشر کرے گی عشق ہو دل میں اوہے نور عرفان جو کلمے والی چن گا ابری ابری تے کلمہ شروع تھیو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حیران تھی یا زر خرید غلام ایڈی جریت متھوں پر ڈجی پیا لہو لوہان تھی یو زبان میں کلموں زمین تے کری پیو زبان تے کلمو آ وڈو گران پتھر سینے تے آ زبان میں کلمو آ ہے چینی طرف رکھا بچہ بچہ باہ جا باہر انسان
چربی جان جی پگر دیتی زبان دے کلمو آئے آخری دمہن جائیں خرید کے اوہ متھوں چے سو بلال تو مجھو بانو مجھو غلام آخری دم تھی انہیں کلمے کے وسار مکے میں جے قابل سونی عورتوں کے پیاری لگے تو کہ ماں شادی کرایا نو گھر تک تیار کرے دیا سون دیا چاندی دیا مال لیا تو کہ آزاد کیا اکھ پڑ جی وئی فرمائن تا زبان پانی کے بند کر ماں وکام جی چکو آیا ماں نبی جدر تے وکام جی چکو آیا جن جو غلام آیا ہاں بے جو غلام تھی نہ سکاندو پیو تے حکم جو سر ہے ہزار سر خدا ما کرے قربان کندو رہندس کلمہ پڑھندو رہندس قربان کندو رہندس کلمہ پڑھندو رہندس سبحان یائی نبی علیہ السلام کا نسبت الحمدللہ تہاں ملی ان عاشقن جی خوشبو اچے تھی جو صبح کھاں وٹھی نکتل ہو گھر کھاں اے وقت سیوا ہے کہ دیر مہربانی آج تہاں میں سکون کرارا بے قراری نہ ہے پورو توجہا ہر کو مکی رہوا کاج موہ میں گنج نہ ہے اللہ اللہ کہتے سبحان اللہ ہے کہتے اللہ اللہ ہے کہتے صلاتا اللہ اللہ ہترا متھے کری جھومی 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 یار کے یاد کیوں تھا تاک لکھ بار عمر رکھا اج محبوب المیراد کمبر دی بازار میں ہیرو رنگ کدے نہ لگو جیرو اج رنگ لگی رہے سبحان اللہ سبحان اللہ صدقے دکانیں بند تھی آن مان بند کرایا پاجی ارادے سے دکان بند کیوں پولیس بند نہ کرایا انسان یارا بھی کافی آیا ہے ماں ان اللہ دعا کو آیا اسان رکا گربر کارے نہ کو بھی اسان ساتھ کن دو نہ کہ دکھائیں دا نہ وہ اسان کے دکھائیں دا ہرو بھرو جو کو اتھن دو تو پار پاس ہن دو مجی جی فتا پہ ہن نا فتا پہ ہن نا بٹھا سائیں ہاں ادا عاشقن سان نو چایو غریب سان نو چایو مسکین سان نو چایو اللہ اللہ کرن والا سان نو چایو صلاۃ و سلام پڑھن والا سان نو چایو محبوب دے غلام سان نو چایو چایو اے انسان یارا آیا ہیں تسن بدھڑ متا تو ہیرو تھی پے نہ نہ محبت آنا محبت آنا یہ دکھو کھاتو آ سخت کھاتو آ کرنا گوشی کرائیں دو آ پر اج ہرن کے محبت چھکے ان میدان میں پچایو پچند آ بیا رب جی رحمت مطم بس آمین آمین رکے شریفی مجھا ساری سکھیا بس یہ پکو خدا تہاں جلا کافی ہن ماں اجازت وٹھا جکے مسافر باہیا درگاہ تے ہرن جو ننگرا جائی جواری پان بھی کھائیندا سے تہاں کھائیندو نماز ظہر جی تھیندی پنج منٹ ماں تھک پٹے وری شہزاد پٹ وے دا چوتا اوہ وقت امن جو گزرے اتے اجا کے کھڑو کرما تمام گھنے انداز میں لکھن دے قریب پر سال خیر تھے بنو گجا دکھا مکھے جو کترا مانو بھجن آیا کے مسا بیٹھا پر ہکڑو ہندو نالو چھائے باونداز باونداز ہندو مجھے بردہ سائیں مانے ہوئے دو سائیں ماں تو سان گڑو آئے ہاں ارے ہکڑے ہندو اکھے شان مصطفیٰ جو ہلے پیو مدینہ والے سائیں جو شان ہلے پیو وہ بدھی دل ہن جی نرم تھی تو ماں سید کھوں پرے نہ ونیا بلی جے کا تکلیف ماں کے پہنچے تو بلی پہنچے دوستو اے وقت تو کدے تے کے ملے کدے تے کے ملے خدا نصیب کرے ایو آمین دسو بہی مرم سی کیڑی فیرن سی پولیس شاہدہ انسان یارا باہر بیٹھا ہا بیو کرو کھاتو آ
رنجس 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 خودی اوہ بیٹا اللہ اکبر شانو کا جو دہی محرم الحرام امام حسین علی مقام بطول جو جائیو علی جو فرزند تریمن جو دوٹو نانا اج بچن جی سوا کربجا کربجا بچنا سوارن تے سوار ہم گھومن تھا میں کہو کا ساری وٹھی دے میں حسین تو مجھے کلے تے شرما تو جی ساری حسین نانے جے کلے تے بیٹھو نانا ساری لے واگو ہن میں کہوا کانے کا اوہ زلف جن جو اللہ پاک قرآن میں قسم کیوا ہے واللیل اذا سجا تو انہیں ظلف عمبری جو قسم بچڑا اے تو جی واگا سبحان اللہ حلنو رہے تو محمود اے رو حضرت عمر فاروق مٹھوا عرض کرے یا رسول اللہ واہ جو ساریا عمر سار سارا دیکھے نبی فرمات سار بسوارا ہے جب نبی جے کل اندے سواری کرے انہی یاد میں اسا یو جہارو ملھائیو امام پاک جی تعریف کہتے ان جا فضائل فضیلتو ان جو جہاد استقامت اللہ اللہ مصائب بیان رہا جو کہانی ایک سکر نہیں عشق مہر کو روئے پو رڑے پو ایرے لکن خوب فیرنگ سی اللہ اللہ ارے اسا تو انہوں چھائے بنیائیو شرم کون چاہی تو مڈی مرے مڈی مرے مڈی مرے فقیر کر صبر جو دین رہے تو ما جو چا حکومت جاڑے اوہ جان ما جو کو مدینہ والے سائیں ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا مولا کریم اے کائنات جا مالک اے کائنات جا خالق اے کائنات جا معبود مقصود تو ہی اللہ وا تو ہی مالک وا کہ تو جو کرم کوا تو جو قربا کہ کڑے موکلی کہ کڑے موکلی اسا کر محفل میں پہنچا دے مولا یہ تو نہ تھورو گائندے گائندے قبر میں پہنچو تھورو گائے نہ سکو مجا مجا مولا جو باری تاریخ انہی یارے کرم کی تھی جو محفل مصطفیٰ ہے شان اہل بیت میلاد دی محفلہ رسول دی آمن دی خوشی میں تشریف دی خوشی میں رسول دی ولادت دی خوشی میں اجے خوشی تہاں کیا خدا کندو صدقے نبی دے تہاں جے گھرن میں گوٹھن میں دلن میں ہمیشہ خوشی ہے خوشی ہوتی خدا تو تہاں کے نا خوشی کا بچائی دو خدا ہتے میں خوش کندو خدا تہاں کے سکرات میں خوش کندو اللہ پاک تہاں کے قبر میں خوش کندو صدقہ ہر نعمت خدا تہاں کے آخرت میں خوش کندو انہیں بیکار لا جوا گھرو ماں بیمار ہاں تکلیف دی حالتا وہ بھی رسو تھا تہاں سا ماں مہدہی بیٹھو مولا کریم مجھے پوئے وقت چگو کرے پوئے وقت چگو کرے یا اللہ آخری پسا ہو جرم اکل مجھے صالح ہو جے مجھے مولا زبان میں کلمہ ہو جے دیدار یار ہو جے دیدار یار ہو جے صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد و آلہ و اہل بیتہ و صحب اجمعین مجھے مولا اجو سام بدکارن جا سب اسان جا صلاة و سلام اسان جو دا ہوں مجھا مولا قابے موکل گمبز خضرہ میں موکل مدینہ جے مورا جے موکل بطول جے عبیرے موکل حسنین جے رانے جے موکل اجو اسان گناہ جا بار سر جے کری آیا ہوں اسان کے محلول جے پر اسان جو حاضر مقبول کرنو جا اللہ تو کھے کا پرواہ کانے کا بے نیاز آ بے پرواہ با مجھا سائی تو کھے کا پرواہ کانے کا ان جماعت غریب اندی باہر سے ان مسکین اندی باہر سے ان دے جھکر کے آباد کر فکر فاکے تم دسی کھا غربت کھا بچاؤ پانجو مہدا جو کر مجھا مولا مجھا مولا آخری ارضا اگے نمار ساگے مدینہ نے کھا اگے نمار چاو یا اللہ اگے نمار ساگے مدینہ نے صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد و علیہ وسلم